दूसरा सैमुएल पहला बाब। और साउल की मौत के बाद जब दाऊद अमालेकियों को मार कर लौटा और दाऊद को सिकलाग में रहते हुए 2 दिन हो गए, तो तीसरे दिन ऐसा हुआ कि एक शख्स लश्करगाह में से साउल के पास से पैराहन चाक किए और सिर पर खाक डाले हुए आया, और जब वो दाऊद के पास पहुंचा तो जमीन पर गिरा और सिजदा किया। दाऊद ने उससे कहा, तू कहां से आता है? उसने उससे कहा, मैं इस्राएल की लश्करगाह में से बच निकला हूं। तब दाऊद ने उससे पूछा, क्या हाल रहा? जरा मुझे बता। उसने कहा कि लोग जंग में से भाग गए और बहुत से गिरे और मर गए, और साउल और उसका बेटा योनातान भी मर गए। तब दाऊद ने उस जवान से जिसने उसको ये खबर दी कहा, तुझे कैसे मालूम कि साउल और उसका बेटा योनातान मर गए? वो जवान जिसने उसको ये खबर दी कहने लगा कि मैं कोहे जलबुआ पर इत्तफाकन वारिद हुआ, और क्या देखा कि साउल अपने नेजा पर झुका हुआ है और रथ और सवार उसका पीछा किए आ रहे हैं। और जब उसने अपने पीछे निगाह की तो मुझको देखा और मुझे पुकारा। मैंने जवाब दिया, मैं हाजिर हूं। उसने मुझे कहा, तू कौन है? मैंने उसे जवाब दिया, मैं अमालेकी हूं। फिर उसने मुझसे कहा, मेरे पास खड़ा होकर मुझे कत्ल कर डाल, क्योंकि मैं बड़े अजाब में हूं और अब तक मेरा दम मुझ में है। तब मैंने उसके पास खड़े होकर उसे कत्ल किया, क्योंकि मुझे यकीन था कि अब जो वो गिरा है तो बचेगा नहीं, और मैं उसके सिर का ताज और बाजू पर का कंगन लेकर उनको अपने खुदावंद के पास लाया हूं। तब दाऊद ने अपने कपड़ों को पकड़कर उनको फाड़ डाला, और उसके साथ के सब आदमियों ने भी ऐसा ही किया। और वो साउल और उसके बेटे योनातान और खुदावंद के लोगों और इस्राएल के घराने के लिए नोहा करने और रोने लगे, और शाम तक रोजा रखा, इसलिए कि वो तलवार से मारे गए थे। फिर दाऊद ने उस जवान से जो ये खबर लाया था पूछा कि तू कहाँ का है? उसने कहा, मैं एक परदेसी का बेटा और अमालेकी हूं। दाऊद ने उससे कहा, तू खुदावंद के ममसू को हलाक करने के लिए उस पर हाथ चलाने के लिए क्यों न डरा? फिर दाऊद ने एक जवान को बुलाकर कहा, नजदीक जा और उस पर हमला कर। सो उसने उसे ऐसा मारा कि वो मर गया। और दाऊद ने उससे कहा, तेरा खून तेरे ही सिर पर हो, क्योंकि तू ही ने अपने मुंह से आप अपने ऊपर गवाही दी और कहा कि मैंने खुदावंद के ममसू को जान से मारा। और दाऊद ने साउल और उसके बेटे योनातान पर इस मर्सिया के साथ मातम किया, और उसने उनको हुक्म दिया कि बनी यहूदा को कमान का गीत सिखाएं। देखो, वो याशिर की किताब में लिखा है, ऐ इस्राएल, तेरे ही ऊंचे मुकामों पर तेरा फख्र मारा गया। हाय, जबरदस्त कैसे खेत आए! ये जात में ना बताना, अस्कलोन के कूचों में इसकी खबर ना करना। ना हो कि फलिस्तियों की बेटियां खुश हों, ना हो कि नामख्तूनों की बेटियां फख्र करें। ऐ जलबुआ के पहाड़ों, तुम पर ना ओस पड़े और ना बारिश हो, और ना हदिया की चीजों के खेत हों, क्योंकि वहां जबरदस्तों की सिपर बुरी तरह से फेंक दी गई, यानी साउल की सिपर जिस पर तेल नहीं लगाया गया था। मकतूलों के खून से, जबरदस्तों की चर्बी से योनातान की कमान
کبھی نہ ٹلی، اور ساؤل کی تلوار خالی نہ لوٹی۔ ساؤل اور یونتن اپنے جیتے جی عزیز اور دل پسند تھے، اور اپنی موت کے وقت الگ نہ ہوئے۔ وہ عقابوں سے تیز اور شیر ببروں سے زوراور تھے۔ اے اسرائیل کی بیٹیوں، ساؤل پر رو، جس نے تم کو نفیس نفیس ارغوانی لباس پہنائے اور سونے کے زیوروں سے تمہاری پوشاک کو آراستہ کیا۔ ہائے لڑائی میں زبردست کیسے کھیت آئے! یونتن تیرے اونچے مقاموں پر قتل ہوا۔ اے میرے بھائی یونتن، مجھے تیرا غم ہے۔ تو مجھ کو بہت ہی مرغوب تھا، تیری محبت میرے لیے عجیب تھی، عورتوں کی محبت سے بھی زیادہ۔ ہائے زبردست کیسے کھیت آئے اور جنگ کے ہتھیار نابود ہو گئے۔ دوسرا سیموئیل دوسرا باب۔ اور اس کے بعد ایسا ہوا کہ داؤد نے خداوند سے پوچھا کہ کیا میں یہودا کے شہروں میں سے کسی میں چلا جاؤں؟ خداوند نے اس سے کہا، جا۔ داؤد نے کہا، کدھر جاؤں؟ اس نے فرمایا، ہبرون کو۔ سو داؤد بما اپنی دونوں بیویوں یزریلی اخینوئم اور کرملی نابال کی بیوی ابجیل کے وہاں گیا، اور داؤد اپنے ساتھ کے آدمیوں کو بھی ایک ایک کے گھرانے سمیت وہاں لے گیا، اور وہ ہبرون کے شہروں میں رہنے لگے۔ تب داؤد کے لوگ آئے، اور وہاں انہوں نے داؤد کو مسا کر کے یہودا کے خاندان کا بادشاہ بنایا، اور انہوں نے داؤد کو بتایا کہ یابیس جلاد کے لوگوں نے ساؤل کو دفن کیا تھا۔ سو داؤد نے یابیس جلاد کے لوگوں کے پاس قاصد روانہ کیے، اور ان کو کہلا بھیجا کہ خداوند کی طرف سے تم مبارک ہو، اس لیے کہ تم نے اپنے مالک ساؤل پر یہ احسان کیا اور اسے دفن کیا۔ سو خداوند تمہارے ساتھ رحمت اور سچائی کو عمل میں لائے، اور میں بھی تم کو اس نیکی کا بدلہ دوں گا، اس لیے کہ تم نے یہ کام کیا۔ پس تمہارے بازو قوی ہوں اور تم دلیر رہو، کیونکہ تمہارا مالک ساؤل مر گیا، اور داؤد کے گھرانے نے مسا کر کے مجھے اپنا بادشاہ بنایا ہے۔ لیکن نیر کے بیٹے ابنیر نے، جو ساؤل کے لشکر کا سردار تھا، ساؤل کے بیٹے اشبوست کو لے کر اسے مہنائم میں پہنچایا، اور اسے جلاد اور آشریوں اور یزریل اور افرائیم اور بنیامین اور تمام اسرائیل کا بادشاہ بنایا۔ اور ساؤل کے بیٹے اشبوست کی عمر 40 برس کی تھی جب وہ اسرائیل کا بادشاہ ہوا، اور اس نے 2 برس بادشاہی کی۔ لیکن یہودا کے گھرانے نے داؤد کی پیروی کی، اور داؤد ہبرون میں بنی یہودا پر 7 برس 6 مہینے تک حکمران رہا۔ پھر نیر کا بیٹا ابنیر اور ساؤل کے بیٹے اشبوست کے خادم مہنائم سے جبون میں آئے، اور زوربیا کا بیٹا یوآب اور داؤد کے ملازم نکلے، اور جبون کے تالاب پر ان سے ملے، اور دونوں فریق بیٹھ گئے، ایک تالاب کی اس طرف اور دوسرا تالاب کی اس طرف۔ تب ابنیر نے یوآب سے کہا، ذرا یہ جوان اٹھ کر ہمارے سامنے کھیلیں۔ یوآب نے کہا، اٹھیں۔ تب وہ اٹھ کر تعداد کے مطابق آمنے سامنے ہوئے، یعنی ساؤل کے بیٹے اشبوست اور بنیامین کی طرف سے 12 جوان، اور داؤد کے خادموں میں سے 12 آدمی۔
اور انہوں نے ایک دوسرے کا سر پکڑ کر اپنی اپنی تلوار اپنے مخالف کے پہلو میں پھونک دی، سو وہ ایک ہی ساتھ گرے۔ اس لیے وہ جگہ ہلکت ہسوریم کہلاتی ہے، وہ جبون میں ہے۔ اور اس روز بڑی سخت لڑائی ہوئی، اور ابنیر اور اسرائیل کے لوگوں نے داؤد کے خادموں سے شکست کھائی۔ اور زورویا کے تینوں بیٹے یوآب اور ابیشے اور آسیل وہاں موجود تھے، اور آسیل جنگلی ہرن کی مانند سبک پا تھا۔ اور آسیل نے ابنیر کا پیچھا کیا، اور ابنیر کا پیچھا کرتے وقت وہ داہنے یا بائیں ہاتھ نہ مڑا۔ تب ابنیر نے اپنے پیچھے نظر کر کے اس سے کہا، اے اسائیل، کیا تو ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ ابنیر نے اس سے کہا، اپنی داہنی یا بائیں سمت کو مڑ جا، اور جوانوں میں سے کسی کو پکڑ کر اس کے ہتھیار لوٹ لے۔ پر اسائیل اس کا پیچھا کرنے سے باز نہ آیا۔ ابنیر نے اسائیل سے پھر کہا، میرا پیچھا کرنے سے باز رہ، میں کیسے تجھے زمین پر مار کر ڈال دوں، کیونکہ پھر میں تیرے بھائی یوآب کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ اس پر بھی اس نے مڑنے سے انکار کیا۔ تب ابنیر نے اپنے بھالے کے پچھلے سرے سے اس کے پیٹ پر ایسا مارا کہ وہ پار ہو گیا، سو وہ وہاں گرا اور اسی جگہ مر گیا۔ اور ایسا ہوا کہ جتنے اس جگہ آئے جہاں اسائیل گر کر مرا تھا، وہ وہیں کھڑے رہ گئے۔ لیکن یوآب اور ابیشے ابنیر کا پیچھا کرتے رہے، اور جب وہ کوہ عما تک جو دشتے جبون کے راستہ میں جیہا کے مقابل ہے پہنچے تو سورج ڈوب گیا۔ اور بنی بنیامین ابنیر کے پیچھے اکٹھے ہوئے اور ایک دستہ بن گئے، اور ایک پہاڑ کی چوٹی پر کھڑے ہوئے۔ تب ابنیر نے یوآب کو پکار کر کہا، کیا تلوار ابد تک ہلاک کرتی رہے؟ کیا تو نہیں جانتا کہ اس کا انجام کڑواہٹ ہوگا؟ تو کب لوگوں کو حکم دے گا کہ اپنے بھائیوں کا پیچھا چھوڑ کر لوٹ جائیں؟ یوآب نے کہا، زندہ خدا کی قسم، اگر تو نہ بولا ہوتا تو لوگ صبح کو ضرور چلے جاتے اور اپنے بھائیوں کا پیچھا نہ کرتے۔ پھر یوآب نے نرسنگا پھونکا اور سب لوگ ٹھہر گئے، اور اسرائیل کا پیچھا پھر نہ کیا اور نہ پھر لڑے۔ اور ابنیر اور اس کے لوگ اس ساری رات میدان میں چلے اور یردن کے پار ہوئے، اور سب بیترون سے گزر کر مہنائم میں آ پہنچے۔ اور یوآب ابنیر کا پیچھا چھوڑ کر لوٹا، اور اس نے جو سب آدمیوں کو جمع کیا تو داؤد کے ملازموں میں سے 19 آدمی اور اسرائیل کم نکلے۔ پر داؤد کے ملازموں نے بنیامین میں سے اور ابنیر کے لوگوں میں سے اتنے مار دیے کہ 360 آدمی مر گئے، اور انہوں نے اساہیل کو اٹھا کر اسے اس کے باپ کی قبر میں جو بیتل میں تھی دفن کیا۔ اور یوآب اور اس کے لوگ ساری رات چلے اور ہبرون پہنچ کر ان کو دن نکلا۔ دوسرا سیموئیل 3 باب۔ الغرض ساؤل کے گھرانے اور داؤد کے گھرانے میں مدت تک جنگ رہی، اور داؤد روز بروز زوراور ہوتا گیا، اور ساؤل کا خاندان کمزور ہوتا گیا۔ اور ہبرون میں داؤد کے ہاں بیٹے پیدا ہوئے۔ امنون اس کا پہلوٹا تھا، جو یزریلی اخینوام کے بطن سے تھا، اور دوسرا کلیاب تھا، جو کرملی نابال کی بیوی
अबीजेल से हुआ। तीसरा अबीसलूम था, जो हिब्सूर के बादशाह तिल्मी की बेटी मुआका से हुआ। चौथा अदनोया था, जो हजीत का बेटा था। और पांचवा सफ्तिया, जो अब्त्याल का बेटा था। और छठा इतराम था, जो दाऊद की बीवी इजला से हुआ। ये दाऊद के हां हिब्रोन में पैदा हुए। और जब शाऊल के घराने और दाऊद के घराने में जंग हो रही थी, तो अबनेर ने शाऊल के घराने में खूब जोर पैदा कर लिया। और शाऊल की एक हरम थी, जिसका नाम रिस्फा था। वो अया की बेटी थी। सो अशबसोत ने अबनेर से कहा, तू मेरे बाप की हरम के पास क्यों गया? अबनेर अशबसोत की इन बातों से बहुत गुस्सा होकर कहने लगा, क्या मैं यहूदा के किसी कुत्ते का सिर हूं? आज तक मैं तेरे बाप शाऊल के घराने और उसके भाइयों और दोस्तों से मेहरबानी से पेश आता रहा हूं, और तुझे दाऊद के हवाला नहीं किया। तो भी तू आज इस औरत के साथ मुझ पर ऐब लगाता है। खुदा अबनेर से वैसा ही, बल्कि उससे ज्यादा करे, अगर मैं दाऊद से वही सलूक ना करूं जिसकी कसम खुदावंद ने उसके साथ खाई थी, ताकि सल्तनत को शाऊल के घराने से मुंतकिल करके दाऊद के तख्त को इस्राएल और यहूदा दोनों पर दान से बेरसेबा तक कायम करूं। और वो अबनेर को एक लफ्ज जवाब न दे सका, इसलिए कि उससे डरता था। और अबनेर ने अपनी तरफ से दाऊद के पास कासद रवाना किए और कहला भेजा कि मुल्क किसका है? तू मेरे साथ अपना अहद बांध, और देख, मेरा हाथ तेरे साथ होगा, ताकि सारे इस्राएल को तेरी तरफ मायल करूं। उसने कहा, अच्छा, मैं तेरे साथ अहद बांधूंगा, पर मैं तुझसे एक बात चाहता हूं, और वो ये है कि जब तू मुझसे मिलने को आए, तो जब तक शाऊल की बेटी मेकल को पहले अपने साथ ना लाए, तो मेरा मुंह देखने नहीं पाएगा। और दाऊद ने शाऊल के बेटे इशबोशेत को कासिदों की मार्फत कहला भेजा कि मेरी बीवी मेकल को, जिसको मैंने फिलिस्तियों की 100 खलड़ियां देकर ब्याहा था, मेरे हवाले कर। सो अशबसोत ने लोग भेजकर उसे उसके शोहर लैस के बेटे फलेतियल से छीन लिया, और उसका शोहर उसके साथ चला और उसके पीछे पीछे नहरोएम तक रोता हुआ चला आया। तब अबनेर ने उससे कहा, लौट जा। सो वो लौट गया। और अबनेर ने इस्राएली बुजुर्गों के पास खबर भेजी कि गुजरे दिनों में तुम ये चाहते थे कि दाऊद तुम पर बादशाह हो, बस अब ऐसा कर लो, क्योंकि खुदावंद ने दाऊद के हक में फरमाया है कि मैं अपने बंदा दाऊद की मार्फत अपनी कौम इस्राएल को फिलिस्तियों और उनके सब दुश्मनों के हाथ से रिहाई दूंगा। और अबनेर ने बनी बिन्यामीन से भी बातें की, और अबनेर चला कि जो कुछ इस्राएलियों और बिन्यामीन के सारे घराने को अच्छा लगा, उसे हेब्रोन में दाऊद को कह सुनाए। सो अबनेर हेब्रोन में दाऊद के पास आया, और 20 आदमी उसके साथ थे। तब दाऊद ने अबनेर और उन लोगों की जो उसके साथ थे ज़ियाफत की, और अबनेर ने दाऊद से कहा, अब मैं उठकर जाऊंगा और सारे इस्राएल को अपने मालिक बादशाह के पास इकट्ठा करूंगा,
تاکہ وہ تجھ سے عہد باندھیں اور تو جس جس پر تیرا جی چاہے سلطنت کرے۔ سو داؤد نے ابنیر کو رخصت کیا اور وہ سلامت چلا گیا۔ داؤد کے لوگ اور یوآب کسی دھاوے سے لوٹ کا بہت سا مال اپنے ساتھ لے کر آئے، لیکن ابنیر ہبرون میں داؤد کے پاس نہیں تھا، کیونکہ اس نے اسے رخصت کر دیا تھا اور وہ سلامت چلا گیا تھا۔ اور جب یوآب اور لشکر کے سب لوگ جو اس کے ساتھ تھے آئے، تو انہوں نے یوآب کو بتایا کہ نیر کا بیٹا ابنیر بادشاہ کے پاس آیا تھا، اور اس نے اسے رخصت کر دیا اور وہ سلامت چلا گیا۔ تب یوآب بادشاہ کے پاس آ کر کہنے لگا، یہ تو نے کیا کیا؟ دیکھ، ابنیر تیرے پاس آیا تھا، سو تو نے اسے کیوں رخصت کر دیا کہ وہ نکل گیا؟ تو نیر کے بیٹے ابنیر کو جانتا ہے کہ وہ تجھ کو دھوکہ دینے اور تیرے آنے جانے اور تیرے سارے کام کا بھید لینے آیا تھا۔ جب یوآب داؤد کے پاس سے باہر نکلا تو اس نے ابنیر کے پیچھے قاصد بھیجے، اور وہ اس کو سیرا کے کنویں سے لوٹا لے آئے، پر یہ داؤد کو معلوم نہیں تھا۔ جب ابنیر ہبرون میں لوٹ آیا تو یوآب اسے الگ پھاٹک کے اندر لے گیا، تاکہ اس کے ساتھ چپکے چپکے بات کرے، اور وہاں اپنے بھائی اساہیل کے خون کے بدلہ میں اس کے پیٹ میں ایسا مارا کہ وہ مر گیا۔ بعد میں جب داؤد نے یہ سنا تو کہا کہ میں اور میری سلطنت دونوں ہمیشہ تک خداوند کے آگے نیر کے بیٹے ابنیر کے خون کی طرف سے بے گناہ ہیں۔ وہ یوآب اور اس کے باپ کے سارے گھرانے کے سر لگے، اور یوآب کے گھرانے میں کوئی نہ کوئی ایسا ہوتا رہے جسے جریان ہو، یا جو کوڑی ہو، یا بیساکھی پر چلے، یا تلوار سے مرے، یا ٹکڑے ٹکڑے کو محتاج ہو۔ سو یوآب اور اس کے بھائی ابیشے نے ابنیر کو مار دیا، اس لیے کہ اس نے جبون میں ان کے بھائی اساہیل کو لڑائی میں قتل کیا تھا۔ اور داؤد نے یوآب سے اور ان سب لوگوں سے جو اس کے ساتھ تھے کہا کہ اپنے کپڑے پھاڑو اور ٹاٹ پہنو، اور ابنیر کے آگے آگے ماتم کرو۔ اور داؤد بادشاہ آپ جنازہ کے پیچھے پیچھے چلا، اور انہوں نے ابنیر کو ہبرون میں دفن کیا، اور بادشاہ ابنیر کی قبر پر چلا چلا کر رویا، اور سب لوگ بھی روئے۔ اور بادشاہ نے ابنیر پر یہ مرثیہ کہا، کیا ابنیر کو ایسا ہی مرنا تھا جیسے احمق مرتا ہے؟ تیرے ہاتھ بندھے نہ تھے، اور نہ تیرے پاؤں بیڑیوں میں تھے۔ جیسے کوئی بدکاروں کے ہاتھ سے مرتا ہے، ویسے ہی تو مارا گیا۔ تب اس پر سب لوگ دوبارہ روئے، اور سب لوگ کچھ دن رہتے داؤد کو روٹی کھلانے آئے، لیکن داؤد نے قسم کھا کر کہا، اگر میں آفتاب کے غروب ہونے سے پیشتر روٹی یا اور کچھ چکھوں تو خدا مجھ سے ایسا بلکہ اس سے زیادہ کرے۔ اور سب لوگوں نے اس پر غور کیا اور اس سے خوش ہوئے، کیونکہ جو کچھ بادشاہ کرتا تھا سب لوگ اس سے خوش ہوتے تھے۔ سو سب لوگوں نے اور تمام اسرائیل نے اسی دن جان لیا کہ نیر کے بیٹے ابنیر کا قتل ہونا بادشاہ کی طرف سے نہ تھا۔ اور بادشاہ نے اپنے ملازموں سے کہا، کیا تم نہیں جانتے ہو کہ آج کے دن ایک سردار بلکہ ایک بہت بڑا آدمی اسرائیل میں مرا ہے؟ اور اگرچہ میں ممسو بادشاہ ہوں تو بھی آج کے دن
आजिज हूं, और ये लोग बनी जोरया मुझ से जबरदस्त हैं। खुदावंद बदकार को उसकी बदी के मुआफिक बदला दे। दूसरा सैमुएल चौथा बाब। जब साउल के बेटे अशबुसुत ने सुना कि अब्नेर हेब्रोन में मर गया, तो उसके हाथ ढीले पड़ गए और सब इस्राएली घबरा गए। और साउल के बेटे इशबसुत के 2 आदमी थे जो फौजों के सरदार थे। एक का नाम बाआना और दूसरे का रेकाब था। ये दोनों बनी बिन्यामीन की नस्ल के बेरोती रमून के बेटे थे, क्योंकि बेरोत भी बनी बिन्यामीन का गिना जाता है। और बेरोती जैतीम को भाग गए थे, चुनाचे आज के दिन तक वो वहीं रहते हैं। और साउल के बेटे यूनतन का एक लंगड़ा बेटा था। जब साउल और यूनतन की खबर याजरेल से पहुंची, तो वो 5 बरस का था। सो उसकी दाइया उसको उठाकर भागी, और उसने जो भागने में जल्दी की, तो ऐसा हुआ कि गिर पड़ा और लंगड़ा हो गया। उसका नाम मेफियोबोस था। और बेरोती रमून के बेटे रेकाब और बाना चले, और कड़ी धूप के वक्त अशबोसोत के घर आए, जब वो दोपहर को आराम कर रहा था। सो वो वहां घर के अंदर गेहूं लेने के बहाने से घुसे और उसके पेट में मारा। और रेकाब और उसका भाई बाना भाग निकले। जब वो घर में घुसे, तो वो अपनी खाबगाह में अपने बिस्तर पर सोता था। सो उन्होंने उसे मारा और कत्ल किया, और उसका सिर काट दिया, और उसका सिर लेकर तमाम रात मैदान की राह चले। और अशबसुत का सिर हेब्रोन में दाऊद के पास ले आए, और बादशाह से कहा, तेरा दुश्मन साउल, जो तेरी जान का तालिब था, ये उसके बेटे अशबसुत का सर है, जो खुदावंद ने आज के दिन मेरे मालिक बादशाह का इंतकाम साउल और उसकी नस्ल से लिया। तब दाऊद ने रेकाब और उसके भाई बाआना को, जो बेरोती रमोन के बेटे थे, जवाब दिया कि खुदावंद की हयात की कसम, जिसने मेरी जान को हर मुसीबत से रिहाई दी है, जब एक शख्स ने मुझसे कहा कि देख साउल मर गया, और समझा कि खुशखबरी देता है, तो मैंने उसे पकड़ा और सिकलाज में उसे कत्ल किया। यही जज़ा मैंने उसे उसकी खबर के बदले दी। पस जब शरीरों ने एक रास्तकार इंसान को उसी के घर में उसके बिस्तर पर कत्ल किया है, तो क्या मैं अब उसके खून का बदला तुमसे जरूर ही ना लूं, और तुमको जमीन पर से नाबूद ना कर डालूं? तब दाऊद ने अपने जवानों को हुक्म दिया, और उन्होंने उनको कत्ल किया, और उनके हाथ और पांव काट डाले, और उनको हेब्रोन में तालाब के पास टांग दिया। और इशबोसोत के सिर को लेकर उन्होंने हेब्रोन में अब्नेर की कब्र में दफन किया। दूसरा सैमुएल 5वां बाब। तब इस्राएल के सब कबीले हेब्रोन में दाऊद के पास आकर कहने लगे, देख, हम तेरी हड्डी और तेरा गोश्त हैं। और गुजरे जमाना में जब साउल हमारा बादशाह था, तो तू ही इस्राएलियों को ले जाया और ले आया करता था। और खुदावंद ने तुझसे कहा कि तू मेरे इस्राएली लोगों की गलाबानी करेगा, और तू इस्राएल का सरदार होगा। गर्ज इस्राएल के सब बुजुर्ग हेब्रोन में
बादशाह के पास आए, और दाऊद बादशाह ने हेब्रोन में उनके साथ खुदावंद के हजूर अहद बांधा, और उन्होंने दाऊद को मसा करके इस्राएल का बादशाह बनाया। और दाऊद जब सल्तनत करने लगा तो 30 बरस का था, और उसने 40 बरस सल्तनत की। उसने हेब्रोन में 7 बरस 6 महीने यहूदा पर सल्तनत की, और यरूशलेम में सब इस्राएल और यहूदा पर 33 बरस सल्तनत की। फिर बादशाह और उसके लोग यरूशलेम को यबूसियों पर, जो उस मुल्क के बाशिंदे थे, चढ़ाई करने गए। उन्होंने दाऊद से कहा, जब तक तू अंधों और लंगड़ों को ना ले जाए, यहां नहीं आने पाएगा। वो समझते थे कि दाऊद यहां नहीं आ सकता है। तो भी दाऊद ने सयोन का किला ले लिया, वही दाऊद का शहर है। और दाऊद ने उस दिन कहा कि जो कोई यबूसियों को मारे, वो नाले को जाए और उन लंगड़ों और अंधों को मारे, जिनसे दाऊद के जी को नफरत है। इसीलिए ये कहावत है कि अंधे और लंगड़े वहां हैं, सो वो घर में नहीं आ सकता। और दाऊद उस किला में रहने लगा, और उसने उसका नाम दाऊद का शहर रखा। और दाऊद ने गिरदा गिर्द मिलो से लेकर अंदर के रुख तक बहुत कुछ तामीर किया। और दाऊद बढ़ता ही गया, क्योंकि खुदावंद लश्करों का खुदा उसके साथ था। और सौर के बादशाह हरयाम ने एलचियों को और देवदार की लकड़ियों और भड़ियों और मेमारों को दाऊद के पास भेजा। और सौर के बादशाह हरयाम ने एलचियों को और देवदार की लकड़ियों और भड़ियों और मेमारों को दाऊद के पास भेजा, और उन्होंने दाऊद के लिए एक महल बनाया। और दाऊद को यकीन हुआ कि खुदावंद ने उसे इस्राएल का बादशाह बनाकर कयाम बख्शा, और उसने उसकी सल्तनत को अपनी कौम इस्राएल की खातिर मुमताज किया है। और हेब्रोन से चले आने के बाद दाऊद ने यरूशलेम से और हरमें रख ली और बीवियां की, और दाऊद के यहाँ और बेटे और बेटियां पैदा हुईं। और जो यरूशलेम में उसके यहाँ पैदा हुए, उनके नाम ये हैं: समुआ और सोबाब और नातिन और सुलेमान और इब्हार और अलयसू और नफिज और यफी और अलसमा और अलदिया और अलफिलात। और जब फलिस्तियों ने सुना कि उन्होंने दाऊद को मसा करके इस्राएल का बादशाह बनाया है, तो सब फलिस्ती दाऊद की तलाश में चढ़ आए। और दाऊद को खबर हुई, सो वो किला में चला गया। और फलिस्ती आकर रफाइम की वादी में फैल गए। तब दाऊद ने खुदावंद से पूछा, क्या मैं फिलिस्तियों के मुकाबला को जाऊं? क्या तू उनको मेरे हाथ में कर देगा? खुदावंद ने दाऊद से कहा कि जा, क्योंकि मैं जरूर फिलिस्तियों को तेरे हाथ में कर दूंगा। सो दाऊद बाल पराजैम में आया, और वहां दाऊद ने उनको मारा और कहने लगा कि खुदावंद ने मेरे दुश्मनों को मेरे सामने तोड़ डाला, जैसे पानी टूटकर बह निकलता है। इसलिए उसने उस जगह का नाम बाल पराजेम रखा। और वहीं उन्होंने अपने बुतों को छोड़ दिया था। सो दाऊद और उसके लोग उनको ले गए, और फलिस्ती फिर चढ़ आए और रफाइम की वादी में फैल गए। और जब दाऊद ने खुदावंद से पूछा, तो उसने कहा, तू चढ़ाई ना कर, उनके पीछे से घूमकर तूत के दरख्तों के सामने से उन पर हमला कर। और जब तूत के दरख्तों की फुंकियों में तुझे फौज के चलने की आवाज सुनाई दे, तो चुस्त हो जाना, क्योंकि उस वक्त खुदावंद तेरे आगे आगे निकल चुका होगा, ताकि फिलिस्तियों के लश्कर को मारे। और दाऊद ने
جیسا خداوند نے اسے فرمایا تھا ویسا ہی کیا، اور فلسطینیوں کو جبہ سے جزر تک مارتا گیا۔ دوسرا سموئیل 6 باب۔ اور داؤد نے پھر اسرائیلیوں کے سب چنے ہوئے 30,000 مردوں کو جمع کیا، اور داؤد اٹھا اور سب لوگوں کو جو اس کے ساتھ تھے لے کر بلا یہودا سے چلا، تاکہ خدا کے صندوق کو ادھر سے لے آئے جو اس نام کا یعنی رب الافواج کے نام کا کہلاتا ہے، جو کروبیوں پر بیٹھتا ہے۔ سو انہوں نے خداوند کے صندوق کو نئی گاڑی پر رکھا اور اسے ابی نداب کے گھر سے جو پہاڑی پر تھا نکال لائے، اور اس نئی گاڑی کو ابی نداب کے بیٹے اور اخیو ہانکنے لگے، اور وہ اسے ابی نداب کے گھر سے جو پہاڑی پر تھا خدا کے صندوق کے ساتھ نکال لائے، اور اخیو صندوق کے آگے آگے چل رہا تھا۔ اور داؤد اور اسرائیل کا سارا گھرانہ صنوبر کی لکڑی کے سب طرح کے ساز اور ستار، بربت اور دف اور کھنجری اور جھانج خداوند کے آگے آگے بجاتے چلے۔ اور جب وہ نکون کے کھلیان پر پہنچے تو عزا نے خدا کے صندوق کی طرف ہاتھ بڑھا کر اسے تھام لیا، کیونکہ بیلوں نے ٹھوکر کھائی تھی۔ تب خداوند کا غصہ عزا پر بھڑکا، اور خدا نے وہیں اسے اس کی خطا کے سبب سے مارا، اور وہ وہیں خدا کے صندوق کے پاس مر گیا۔ اور داؤد اس سبب سے کہ خداوند عزا پر ٹوٹ پڑا ناخوش ہوا، اور اس نے اس جگہ کا نام پرزے عزا رکھا، جو آج کے دن تک ہے۔ اور داؤد اس دن خداوند سے ڈر گیا اور کہنے لگا کہ خداوند کا صندوق میرے ہاں کیوں کر آئے؟ اور داؤد نے خداوند کے صندوق کو اپنے ہاں داؤد کے شہر میں لے جانا نہ چاہا، بلکہ داؤد اسے ایک طرف جاتی عبید ادوم کے گھر لے گیا، اور خداوند کا صندوق جاتی عبید ادوم کے گھر میں 3 مہینے تک رہا۔ اور خداوند نے عبید ادوم کو اور اس کے سارے گھرانے کو برکت دی۔ اور داؤد بادشاہ کو خبر ملی کہ خداوند نے عبید ادوم کے گھرانے کو اور اس کی ہر چیز میں خدا کے صندوق کے سبب سے برکت دی ہے۔ تب داؤد گیا اور خدا کے صندوق کو عبید ادوم کے گھر سے داؤد کے شہر میں خوشی خوشی لے آیا۔ اور ایسا ہوا کہ جب خداوند کے صندوق کے اٹھانے والے 6 قدم چلے تو داؤد نے ایک بیل اور ایک موٹا بچڑا ذبح کیا، اور داؤد خداوند کے حضور اپنے سارے زور سے ناچنے لگا، اور داؤد کتان کا افود پہنے تھا۔ سو داؤد اور اسرائیل کا سارا گھرانہ خداوند کے صندوق کو للکارتے اور نرسنگا پھونکتے ہوئے لائے۔ اور جب خداوند کا صندوق داؤد کے شہر کے اندر آ رہا تھا تو ساؤل کی بیٹی میکل نے کھڑکی سے نگاہ کی اور داؤد بادشاہ کو خداوند کے حضور اچھلتے اور ناچتے دیکھا۔ سو اس نے اپنے دل ہی دل میں اسے حقیر جانا، اور وہ خداوند کے صندوق کو اندر لائے اور اسے اس کی جگہ پر اس خیمہ کے بیچ میں جو داؤد نے اس کے لیے کھڑا کیا تھا رکھا۔ اور داؤد نے سوختنی قربانیاں اور سلامتی کی قربانیاں خداوند کے آگے چڑھائیں۔ اور جب داؤد سوختنی قربانی اور سلامتی کی قربانیاں چڑھا چکا تو اس نے رب الافواج کے نام سے لوگوں کو برکت دی، اور اس نے سب لوگوں یعنی اسرائیل کے سارے انبوا کے مردوں اور عورتوں دونوں کو ایک ایک روٹی اور ایک ایک ٹکڑا گوشت اور کشمش کی ایک ایک ٹکیا بانٹی۔
फिर सब लोग अपने अपने घर चले गए। तब दाऊद लौटा ताकि अपने घराने को बरकत दे, और साउल की बेटी मेकल दाऊद के इस्तकबाल को निकली और कहने लगी कि इस्राएल का बादशाह आज कैसा शानदार मालूम होता था, जिसने आज के दिन अपने मुलाजमों की लौंडियों के सामने अपने को बरहना किया, जैसे कोई बांका बेहयाई से बरहना हो जाता है। दाऊद ने मेकल से कहा, ये तो खुदावंद के हुजूर था, जिसने तेरे बाप और उसके सारे घराने को छोड़कर मुझे पसंद किया, ताकि मुझे खुदावंद की कौम इस्राएल का पेशवा बनाए। सो मैं खुदावंद के आगे नाचूंगा, बल्कि मैं इससे भी ज्यादा जलील हूंगा और अपनी ही नजर में नीच हूंगा, और जिन लौंडियों का जिक्र तूने किया है वो ही मेरी इज्जत करेंगी। सो साउल की बेटी मेकल मरते दम तक बे औलाद ही रही। दूसरा शमूएल 7वां बाब। जब बादशाह अपने महल में रहने लगा और खुदावंद ने उसे उसकी चारों तरफ के सब दुश्मनों से आराम बख्शा, तो बादशाह ने नातन नबी से कहा, देख, मैं तो देवदार की लकड़ियों के घर में रहता हूं, पर खुदावंद का संदूक पर्दों के अंदर रहता है। तब नातन ने बादशाह से कहा, जा, जो कुछ तेरे दिल में है कर, क्योंकि खुदावंद तेरे साथ है। और उसी रात को ऐसा हुआ कि खुदावंद का कलाम नातन को पहुंचा कि जा और मेरे बंदा दाऊद से कह, खुदावंद यूं फरमाता है कि क्या तू मेरे रहने के लिए एक घर बनाएगा? क्योंकि जब से मैं बनी इस्राएल को मिस्र से निकाल लाया, आज के दिन तक किसी घर में नहीं रहा, बल्कि खैमा और मस्कन में फिरता रहा हूं। और जहां जहां मैं सब बनी इस्राएल के साथ फिरता रहा, क्या मैंने कहीं किसी इस्राएली कबीला से, जिसे मैंने हुक्म किया कि मेरी कौम इस्राएल की गल्लाबानी करो, ये कहा कि तुमने मेरे लिए देवदार की लकड़ियों का घर क्यों नहीं बनाया? सो अब तू मेरे बंदा दाऊद से कह कि रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि मैंने तुझे भेड़शाला से, जहां तू भेड़ बकरियों के पीछे पीछे फिरता था, लिया, ताकि तू मेरी कौम इस्राएल का पेशवा हो। और मैं जहां जहां तू गया तेरे साथ रहा, और तेरे सब दुश्मनों को तेरे सामने से काट डाला। और मैं दुनिया के बड़े बड़े लोगों के नाम की तरह तेरा नाम बड़ा करूंगा, और मैं अपनी कौम इस्राएल के लिए एक जगह मुकर्रर करूंगा, और वहां उनको जमाऊंगा, ताकि वो अपनी ही जगह बसें और फिर हटाए ना जाएं, और शरारत के फर्जंद उनको फिर दुख नहीं देने पाएंगे, जैसा पहले होता था, और जैसा उस दिन से होता आया जब से मैंने हुक्म दिया कि मेरी कौम इस्राएल पर काजी हो। और मैं ऐसा करूंगा कि तुझको तेरे सब दुश्मनों से आराम मिले। मां सवा इसके खुदावंद तुझको बताता है कि खुदावंद तेरे घर को बनाए रखेगा, और जब तेरे दिन पूरे हो जाएंगे और तू अपने बाप दादा के साथ सो जाएगा, तो मैं तेरे बाद तेरी नस्ल को, जो तेरे सुल्ब से होगी, खड़ा करके उसकी सल्तनत को कायम करूंगा। वही मेरे नाम का एक घर बनाएगा, और मैं उसकी सल्तनत का तख्त हमेशा के लिए कायम करूंगा। और मैं उसका बाप हूंगा और वो मेरा बेटा होगा। अगर वो खता करे तो मैं उसे आदमियों की लाठी और बनी आदम के ताजियानों से तंबीह करूंगा, पर मेरी रहमत उससे जुदा ना होगी, जैसे मैंने उसे साउल से जुदा किया, जिसे मैंने तेरे आगे से दफा किया। और तेरा घर और तेरी सल्तनत सदा बनी रहेगी।
تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا۔ جیسی یہ سب باتیں اور یہ ساری رویا تھی، ویسا ہی ناتن نے داؤد سے کہا۔ تب بادشاہ اندر جا کر خداوند کے آگے بیٹھا اور کہنے لگا، اے مالک خداوند، میں کون ہوں اور میرا گھرانہ کیا ہے کہ تو نے مجھے یہاں تک پہنچایا؟ تو بھی اے میرے مالک خداوند، یہ تیری نظر میں چھوٹی بات تھی، کیونکہ تو نے اپنے بندہ کے گھرانے کے حق میں بہت مدت تک کا ذکر کیا ہے، اور وہ بھی اے میرے مالک خداوند آدمیوں کے طریقہ پر۔ اور داؤد تجھ سے اور کیا کہہ سکتا ہے؟ کیونکہ اے میرے مالک خداوند، تو اپنے بندہ کو جانتا ہے۔ تو نے اپنے کلام کی خاطر اور اپنی مرضی کے مطابق یہ سب بڑے کام کیے، تاکہ تیرا بندہ ان سے واقف ہو جائے۔ سو تو اے خداوند خدا بزرگ ہے، کیونکہ جیسا ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہے، اس کے مطابق کوئی تیری مانند نہیں، اور تیرے سوا کوئی خدا نہیں۔ اور دنیا میں وہ کون سی ایک قوم ہے جو تیرے لوگوں یعنی اسرائیل کی مانند ہے، جسے خدا نے جا کر اپنی قوم بنانے کو چھڑایا، تاکہ وہ اپنا نام کرے اور تمہاری خاطر بڑے بڑے کام، اور اپنے ملک کے لیے اور اپنی قوم کے آگے جسے تو نے مصر کی قوموں سے اور ان کے دیوتاؤں سے رہائی بخشی ہولناک کام کرے۔ اور تو نے اپنے لیے اپنی قوم بنی اسرائیل کو مقرر کیا، تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے تیری قوم ٹھہرے، اور تو آپ اے خداوند ان کا خدا ہو۔ اور اب تو اے خداوند خدا اس بات کو جو تو نے اپنے بندہ اور اس کے گھرانے کے حق میں فرمائی ہے، سدا کے لیے قائم کر دے، اور جیسا تو نے فرمایا ہے ویسا ہی کر، اور سدا یہ کہہ کر تیرے نام کی بڑائی کی جائے کہ رب الافواج اسرائیل کا خدا ہے، اور تیرے بندہ داؤد کا گھرانہ تیرے حضور قائم کیا جائے گا، کیونکہ تو نے ایسے رب الافواج اسرائیل کے خدا اپنے بندہ پر ظاہر کیا اور فرمایا کہ میں تیرا گھرانہ بنائے رکھوں گا۔ اس لیے تیرے بندہ کے دل میں یہ آیا کہ تیرے آگے یہ مناجات کرے۔ اور اے مالک خداوند، تو خدا ہے اور تیری باتیں سچی ہیں، اور تو نے اپنے بندہ سے اس نیکی کا وعدہ کیا ہے۔ سو اب اپنے بندہ کے گھرانے کو برکت دینا منظور کر، تاکہ وہ سدا تیرے روبرو پیدار رہے کہ تو ہی نے اے میرے مالک خداوند یہ کہا ہے، اور تیری ہی برکت سے تیرے بندہ کا گھرانہ سدا مبارک رہے۔ دوسرا سیموئیل 8واں باب۔ اس کے بعد داؤد نے فلسطینیوں کو مارا اور ان کو مغلوب کیا، اور داؤد نے دارالحکومت کے اعنان فلسطینیوں کے ہاتھ سے چھین لی، اور اس نے مواب کو مارا اور ان کو زمین پر لٹا کر رسی سے ناپا۔ سو اس نے قتل کرنے کے لیے 2 رسیوں سے ناپا، اور جیتا چھوڑنے کے لیے ایک پوری رسی سے۔ یوں موابی داؤد کے خادم بن کر ہدیے لانے لگے۔ اور داؤد نے زوابا کے بادشاہ رہوب کے بیٹے ہدو ازر کو بھی، جب وہ اپنی دریائے فرات پر کی سلطنت پر پھر قبضہ کرنے کو جا رہا تھا، مار لیا۔ اور داؤد نے اس کے 1700 سوار اور 20,000 پیادے پکڑ لیے، اور داؤد نے رتھوں کے سب گھوڑوں کی کھونچیاں کاٹیں، پر ان میں سے 100 رتھوں کے لیے گھوڑے بچا رکھے۔ اور جب دمشق کے ارامی زوابا کے بادشاہ ہدد ازر کی کمک کو آئے، تو داؤد نے ارامیوں کے 22,000 آدمی قتل کیے۔ تب داؤد نے دمشق کے ارام میں سپاہیوں کی چوکیاں بٹھائیں، سو ارامی بھی داؤد کے خادم بن کر
ہدیے لانے لگے، اور خداوند نے داؤد کو جہاں کہیں وہ گیا فتح بخشی۔ اور داؤد نے ہدود ازر کے ملازموں کی سونے کی ڈھالیں چھین لیں اور ان کو یروشلم میں لے آیا، اور داؤد بادشاہ بتا اور بیروتی سے، جو ہدود ازر کے شہر تھے، بہت سا پیتل لے آیا۔ اور جب حمات کے بادشاہ توغی نے سنا کہ داؤد نے ہدد ازر کا سارا لشکر مار لیا، تو توغی نے اپنے بیٹے یورام کو داؤد بادشاہ کے پاس بھیجا کہ اسے سلام کہے اور مبارکباد دے، اس لیے کہ اس نے ہدد ازر سے جنگ کر کے اسے مار لیا، کیونکہ ہدد ازر توغی سے لڑا کرتا تھا۔ اور یورام چاندی اور سونے اور پیتل کے ظروف اپنے ساتھ لایا، اور داؤد بادشاہ نے ان کو خداوند کے لیے مخصوص کیا۔ ایسے ہی اس نے ان سب قوموں کے سونے چاندی کو مخصوص کیا جن کو اس نے مغلوب کیا تھا، یعنی ارامیوں اور موابیوں اور بنی امون اور فلسطینیوں اور امالیکیوں کے سونے چاندی، اور زوابا کے بادشاہ رہوب کے بیٹے ہدد ازر کی لوٹ کو۔ اور داؤد کا بڑا نام ہوا جب وہ نمک کی وادی میں ارامیوں کے 18,000 آدمی مار کر لوٹا، اور اس نے ادوم میں چوکیاں بٹھائیں، بلکہ سارے ادوم میں چوکیاں بٹھائیں، اور سب ادومی داؤد کے خادم بنے، اور خداوند نے داؤد کو جہاں کہیں وہ گیا فتح بخشی۔ اور داؤد نے کل اسرائیل پر سلطنت کی، اور داؤد اپنی سب رعیت کے ساتھ عدل و انصاف کرتا تھا۔ اور زورایا کا بیٹا یوآب لشکر کا سردار تھا، اور اخیلود کا بیٹا یہوسفت مورخ تھا، اور اخی توب کا بیٹا صدوق اور ابی یاتر کا بیٹا اخی ملک کاہن تھے، اور شرایا منشی تھا، اور یدوا کا بیٹا بنایا کریتیوں اور فلسطینیوں کا سردار تھا، اور داؤد کے بیٹے کاہن تھے۔ دوسرا سموئیل 9واں باب۔ پھر داؤد نے کہا، کیا ساؤل کے گھرانے میں سے کوئی باقی ہے جس پر میں یونتن کی خاطر مہربانی کروں؟ اور ساؤل کے گھرانے کا ایک خادم بنام زیبا تھا، اسے داؤد کے پاس بلا لائے۔ بادشاہ نے اس سے کہا، کیا تو زیبا ہے؟ اس نے کہا، ہاں، تیرا بندہ وہی ہے۔ تب بادشاہ نے اس سے کہا، کیا ساؤل کے گھرانے میں سے کوئی نہیں رہا تاکہ میں اس پر خدا کی سی مہربانی کروں؟ زیبا نے بادشاہ سے کہا، یونتن کا ایک بیٹا رہ گیا ہے جو لنگڑا ہے۔ تب بادشاہ نے اس سے پوچھا، وہ کہاں ہے؟ زیبا نے بادشاہ کو جواب دیا، دیکھ، وہ لود بار میں امیل کے بیٹے مکیر کے گھر میں ہے۔ سو داؤد بادشاہ نے لوگ بھیج کر لود بار سے امیل کے بیٹے مکیر کے گھر سے اسے بلوا لیا۔ اور ساؤل کے بیٹے یونتن کا بیٹا میفیبوست داؤد کے پاس آیا، اور اس نے منہ کے بل گر کر سجدہ کیا۔ تب داؤد نے کہا، میفیبوست؟ اس نے جواب دیا، تیرا بندہ حاضر ہے۔ داؤد نے اس سے کہا، مت ڈر، کیونکہ میں تیرے باپ یونتن کی خاطر ضرور تجھ پر مہربانی کروں گا، اور تیرے باپ ساؤل کی ساری زمین تجھے پھیر دوں گا، اور تو ہمیشہ میرے دسترخوان پر کھانا کھایا کر۔ تب اس نے سجدہ کیا اور کہا کہ تیرا بندہ ہے کیا چیز جو تو مجھ جیسے مرے کتے پر نگاہ کرے؟ تب بادشاہ نے ساؤل کے خادم زیبا کو بلایا اور اس سے کہا کہ میں نے
سب کچھ جو ساؤل اور اس کے سارے گھرانے کا تھا تیرے آقا کے بیٹے کو بخش دیا، سو تو اپنے بیٹوں اور نوکروں سمیت زمین کو اس کی طرف سے جوت کر پیداوار کو لے آیا کر، تاکہ تیرے آقا کے بیٹے کے کھانے کو روٹی ہو۔ پر مفیبوست جو تیرے آقا کا بیٹا ہے میرے دسترخوان پر ہمیشہ کھانا کھائے گا، اور زیبا کے 15 بیٹے اور 20 نوکر تھے۔ تب زیبا نے بادشاہ سے کہا، جو کچھ میرے مالک بادشاہ نے اپنے خادم کو حکم دیا ہے تیرا خادم ویسا ہی کرے گا۔ پر میفیبوست کے حق میں بادشاہ نے فرمایا کہ وہ میرے دسترخوان پر اس طرح کھانا کھائے گا کہ گویا وہ بادشاہ زادوں میں سے ایک ہے۔ اور مفیبوست کا ایک چھوٹا بیٹا تھا جس کا نام میکا تھا، اور جتنے زیبا کے گھر میں رہتے تھے وہ سب مفیبوست کے خادم تھے۔ سو مفیبوست یروشلم میں رہنے لگا، کیونکہ وہ ہمیشہ بادشاہ کے دسترخوان پر کھانا کھاتا تھا، اور وہ دونوں پاؤں سے لنگڑا تھا۔ دوسرا سیموئیل 10واں باب۔ اس کے بعد ایسا ہوا کہ بنیامون کا بادشاہ مر گیا، اور اس کا بیٹا ہنون اس کا جانشین ہوا۔ تب داؤد نے کہا کہ میں ناحس کے بیٹے ہنون کے ساتھ مہربانی کروں گا، جیسے اس کے باپ نے میرے ساتھ مہربانی کی۔ سو داؤد نے اپنے خادم بھیجے تاکہ ان کی معرفت اس کے باپ کے بارے میں اسے تسلی دے۔ چنانچہ داؤد کے خادم بنیامون کی سرزمین میں آئے، اور بنیامون کے سرداروں نے اپنے مالک ہنون سے کہا، تجھے کیا یہ گمان ہے کہ داؤد تیرے باپ کی تعظیم کرتا ہے کہ اس نے تسلی دینے والے تیرے پاس بھیجے ہیں؟ کیا داؤد نے اپنے خادم تیرے پاس اس لیے نہیں بھیجے ہیں کہ شہر کا حال دریافت کر کے اور اس کا بھید لے کر اور اس کو غارت کرے؟ تب ہنون نے داؤد کے خادموں کو پکڑ کر ان کی آدھی آدھی داڑھی منڈوائی، اور ان کی پوشاک بیچ سے سورین تک کٹوا کر ان کو رخصت کر دیا۔ جب داؤد کو خبر پہنچی تو اس نے ان سے ملنے کو لوگ بھیجے، اس لیے کہ یہ آدمی نہایت شرمندہ تھے۔ سو بادشاہ نے فرمایا کہ جب تک تمہاری داڑھی نہ بڑھے یرہو میں رہو، اس کے بعد چلے آنا۔ جب بنیامون نے دیکھا کہ وہ داؤد کے آگے نفرت انگیز ہو گئے تو بنیامون نے لوگ بھیجے اور بیت رہوب کے ارامیوں اور زویبا کے ارامیوں میں سے 20,000 پیادوں کو اور میکا کے بادشاہ کو 1,000 سپاہیوں سمیت اور توب کے 12,000 آدمیوں کو اجرت پر بلا لیا۔ اور داؤد نے یہ سن کر یوآب اور بہادروں کے سارے لشکر کو بھیجا۔ تب بنی امون نکلے اور انہوں نے پھاٹک کے پاس ہی لڑائی کے لیے صف باندھی، اور زوبا اور رہوب کے ارامی اور توب اور ماکا کے لوگ میدان میں الگ تھے۔ جب یوآب نے دیکھا کہ اس کے آگے اور پیچھے دونوں طرف لڑائی کے لیے صف بندھی ہے، تو اس نے بنی اسرائیل کے خاص لوگوں کو چن لیا اور ارامیوں کے مقابل ان کی صف باندھی، اور باقی لوگوں کو اپنے بھائی ابیشے کے ہاتھ سونپ دیا، اور اس نے بنی امون کے مقابل صف باندھی۔ پھر اس نے کہا، اگر ارامی مجھ پر غالب ہونے لگیں تو میری کمک کرنا، اور اگر بنی امون تجھ پر غالب ہونے لگیں تو میں آ کر تیری کمک کروں گا۔ سو خوب حوصلہ رکھ، اور ہم سب اپنی قوم اور اپنے خدا کے شہروں کی خاطر مردانگی کریں، اور خداوند جو بہتر جانے سو کرے۔
पस योआब और वो लोग जो उसके साथ थे अरामियों पर हमला करने को आगे बढ़े, और वो उसके आगे से भागे। जब बनी अम्मोन ने देखा कि अरामी भाग गए, तो वो भी अबीशे के सामने से भागकर शहर के अंदर घुस गए। तब योआब बने अम्मोन के पास से लौटकर यरूशलेम में आया। जब अरामियों ने देखा कि उन्होंने इस्राएलियों से शिकस्त खाई, तो वो सब जमा हुए, और हदर अजर ने लोग भेजे और उन अरामियों को जो दरियाए फरात के पार थे ले आया, और वो हलाम में आए। और हदर अजर की फौज का सिपा सालार सोबक उनका सरदार था। और दाऊद को खबर मिली, सो उसने सब इस्राएलियों को इकट्ठा किया और यरदन के पार होकर हलाम में आया, और अरामियों ने दाऊद के मुकाबिल साफराई की और उससे लड़े, और अरामी इस्राएलियों के सामने से भागे, और दाऊद ने अरामियों के 700 रथों के आदमी और 40,000 सवार कत्ल कर डाले, और उनकी फौज के सरदार सुबक को ऐसा मारा कि वो वहीं मर गया। और जब उन बादशाहों ने जो हदर अजर के खादिम थे देखा कि वो इस्राएलियों से हार गए, तो उन्होंने इस्राएलियों से सुलह कर ली और उनकी खिदमत करने लगे। गर्ज अरामी बनी अम्मोन की फिर कुमक करने से डरे। दूसरा शमूएल 11वां बाब। और ऐसा हुआ कि दूसरे साल जिस वक्त बादशाह जंग के लिए निकलते हैं, दाऊद ने योआब और उसके साथ अपने खादिमों और सब इस्राएलियों को भेजा, और उन्होंने बनी अम्मोन को कत्ल किया और रब्बा को जा घेरा। पर दाऊद यरूशलेम ही में रहा। और शाम के वक्त दाऊद अपने पलंग पर से उठकर बादशाही महल की छत पर टहलने लगा, और छत पर से उसने एक औरत को देखा जो नहा रही थी, और वो औरत नहायत खूबसूरत थी। तब दाऊद ने लोग भेजकर उस औरत का हाल दरियाफ्त किया, और किसी ने कहा, क्या वो अलाम की बेटी बैत सेबा नहीं, जो हती औरिया की बीवी है? और दाऊद ने लोग भेजकर उसे बुला लिया। वो उसके पास आई और उसने उससे सोबत की, क्योंकि वो अपनी नापाकी से पाक हो चुकी थी। फिर वो अपने घर को चली गई, और वो औरत हामला हो गई। सो उसने दाऊद के पास खबर भेजी कि मैं हामला हूं। और दाऊद ने योआब को कहला भेजा कि हती ओरिया को मेरे पास भेज दे। सो योआब ने ओरिया को दाऊद के पास भेज दिया। और जब ओरिया आया तो दाऊद ने पूछा कि योआब कैसा है, और लोगों का क्या ख्याल है, और जंग कैसी हो रही है। फिर दाऊद ने ओरिया से कहा कि अपने घर जा और अपने पांव धो। और ओरिया बादशाह के महल से निकला, और बादशाह की तरफ से उसके पीछे पीछे एक खवान भेजा गया। पर ओरिया बादशाह के घर के आस्ताना पर अपने मालिक के और सब खादिमों के साथ सोया, और अपने घर न गया। और जब उन्होंने दाऊद को ये बताया कि ओरिया अपने घर नहीं गया, तो दाऊद ने ओरिया से कहा, क्या तू सफर से नहीं आया? पस तू अपने घर क्यों न गया? ओरिया ने दाऊद से कहा कि संदूक और इस्राएल और यहूदा झोंपड़ियों में रहते हैं, और मेरा मालिक योआब और मेरे मालिक के खादिम खुले मैदान में डेरे डाले हुए हैं। तो क्या मैं अपने घर जाऊं और खाऊं पीऊं और अपनी बीवी के साथ सोऊं? तेरी हयात और तेरी जान की कसम, मुझसे ये बात ना होगी। फिर दाऊद ने ओरिया से कहा कि आज भी तू यहीं रह जा, कल मैं तुझे रवाना कर दूंगा। सो ओरिया
उस दिन और दूसरे दिन भी यरूशलेम में रहा, और जब दाऊद ने उसे बुलाया तो उसने उसके हजूर खाया पिया, और उसने उसे पिलाकर मतवाला किया, और शाम को वो बाहर जाकर अपने मालिक के और खादिमों के साथ अपने बिस्तर पर सो रहा, पर अपने घर को न गया। सुबह को दाऊद ने योआब के लिए एक खत लिखा और उसे ओरिया के हाथ भेजा, और उसने खत में ये लिखा कि ओरिया को घुमसान में सबसे आगे रखना, और तुम उसके पास से हट जाना, ताकि वो मारा जाए और जाँबहक हो। और यूं हुआ कि जब योआब ने उस शहर का मुलाहिजा कर लिया, तो उसने ओरिया को ऐसी जगह रखा जहां वो जानता था कि बहादुर मर्द हैं। और उस शहर के लोग निकले और योआब से लड़े, और वहां दाऊद के खादिमों में से थोड़े से लोग काम आए, और हाथी ओरिया भी मर गया। तब योआब ने आदमी भेजकर जंग का सब हाल दाऊद को बताया, और उसने कासिद को ताकीद कर दी कि जब तू बादशाह से जंग का सब हाल अर्ज कर चुके, तब अगर ऐसा हो कि बादशाह को गुस्सा आ जाए और वो तुझसे कहने लगे कि तुम लड़ने को शहर के ऐसे नजदीक क्यों चले गए, क्या तुम नहीं जानते थे कि वो दीवार पर से तीर मारेंगे? यरुबस्त के बेटे अबीमेलेक को किसने मारा? क्या एक औरत ने चक्की का पाट दीवार पर से उसके ऊपर ऐसा नहीं फेंका कि वो तैबस में मर गया? सो तुम शहर की दीवार के नजदीक क्यों गए? तो फिर तू कहना कि तेरा खादिम हाथी ओरिया भी मर गया है। सो वो कासिद चला और आकर जिस काम के लिए योआब ने उसे भेजा था, वो सब दाऊद को बताया। और उस कासिद ने दाऊद से कहा कि वो लोग हम पर गालिब हुए और निकलकर मैदान में हमारे पास आ गए। फिर हम उनको रेंगते हुए फाटक के मुदख्खल तक चले गए। तब तीर अंदाजों ने दीवार पर से तेरे खादिमों पर तीर छोड़े, सो बादशाह के थोड़े से खादिम भी मरे, और तेरा खादिम हाथी ओरिया भी मर गया। तब दाऊद ने कासिद से कहा कि तू योआब से यूं कहना कि तुझे इस बात से नाखुशी ना हो, इसलिए कि तलवार जैसा एक को उड़ाती है, वैसा ही दूसरे को। सो तू शहर से और सख्त जंग करके उसे ढा दे, और तू उसे दम दिलासा देना। जब ओरिया की बीवी ने सुना कि उसका शोहर ओरिया मर गया, तो वो अपने शोहर के लिए मातम करने लगी। और जब सोग के दिन गुजर गए, तो दाऊद ने उसे बुलवाकर उसको अपने महल में रख लिया, और वो उसकी बीवी हो गई, और उससे उसके एक लड़का हुआ। पर उस काम से जिसे दाऊद ने किया था, खुदावंद नाराज हुआ। दूसरा शमूएल 12वां बाब। और खुदावंद ने नातिन को दाऊद के पास भेजा। उसने उसके पास आकर उससे कहा, किसी शहर में 2 शख्स थे, एक अमीर, दूसरा गरीब। उस अमीर के पास बहुत से रेवड़ और गल्ले थे, पर उस गरीब के पास भेड़ की एक पिठिया के सिवा कुछ न था, जिसे उसने खरीद कर पाला था, और वो उसके और उसके बाल बच्चों के साथ भड़ी थी। वो उसी के नवाला में से खाती और उसके प्याला से पीती, और उसकी गोद में सोती थी, और उसके लिए बतौर बेटी के थी। और उस अमीर के हां कोई मुसाफिर आया, सो उसने उस मुसाफिर के लिए जो उसके हां आया था पकाने को अपने रेवड़ और गल्ला में से कुछ न लिया, बल्कि उस गरीब की भेड़ ले ली, और उस शख्स के लिए जो उसके हां आया था पकाई। तब दाऊद का गजब उस शख्स पर बशिद्दत भड़का, और उसने नातन से कहा
کہ خداوند کی حیات کی قسم کہ وہ شخص جس نے یہ کام کیا واجب القتل ہے۔ سو اس شخص کو اس بھیڑ کا چوگنا بھرنا پڑے گا، کیونکہ اس نے ایسا کام کیا اور اسے ترس نہ آیا۔ تب ناتن نے داؤد سے کہا کہ وہ شخص تو ہی ہے۔ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں نے تجھے مسح کر کے اسرائیل کا بادشاہ بنایا، اور میں نے تجھے ساؤل کے ہاتھ سے چھڑایا، اور میں نے تیرے آقا کا گھر تجھے دیا، اور تیرے آقا کی بیویاں تیری گود میں کر دیں، اور اسرائیل اور یہودا کا گھرانہ تجھ کو دیا۔ اور اگر یہ سب کچھ تھوڑا تھا تو میں تجھ کو اور چیزیں بھی دیتا۔ سو تو نے کیوں خداوند کی بات کی تحقیر کر کے اس کے حضور بدی کی؟ تو نے ہتی اوریا کو تلوار سے مارا اور اس کی بیوی لے لی، تاکہ وہ تیری بیوی بنے، اور اس کو بنی امون کی تلوار سے قتل کروایا۔ سو اب تیرے گھر سے تلوار کبھی الگ نہ ہوگی، کیونکہ تو نے مجھے حقیر جانا اور ہتی اوریا کی بیوی لے لی، تاکہ وہ تیری بیوی ہو۔ سو خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں شر کو تیرے ہی گھر سے تیرے خلاف اٹھاؤں گا، اور میں تیری بیویوں کو لے کر تیری آنکھوں کے سامنے تیرے ہمسایہ کو دوں گا، اور وہ دن دہاڑے تیری بیویوں سے صحبت کریں گے، کیونکہ تو نے تو چھپ کر یہ کیا، پر میں سارے اسرائیل کے روبرو دن دہاڑے یہ کروں گا۔ تب داؤد نے ناتن سے کہا، میں نے خداوند کا گناہ کیا۔ ناتن نے داؤد سے کہا کہ خداوند نے بھی تیرا گناہ بخشا، تو مرے گا نہیں، تو بھی چونکہ تو نے اس کام سے خداوند کے دشمنوں کو کفر بکنے کا بڑا موقع دیا ہے، اس لیے وہ لڑکا بھی جو تجھ سے پیدا ہوگا مر جائے گا۔ پھر ناتن اپنے گھر چلا گیا، اور خداوند نے اس لڑکے کو جو اوریا کی بیوی کے داؤد سے پیدا ہوا تھا مارا، اور وہ بہت بیمار ہو گیا۔ اس لیے داؤد نے اس لڑکے کی خاطر خداوند سے منت کی، اور داؤد نے روزہ رکھا اور اندر جا کر ساری رات زمین پر پڑا رہا، اور اس کے گھرانے کے بزرگ اٹھ کر اس کے پاس آئے کہ اسے زمین پر سے اٹھائیں، پر وہ نہ اٹھا، اور نہ اس نے ان کے ساتھ کھانا کھایا۔ اور 7ویں دن وہ لڑکا مر گیا، اور داؤد کے ملازم اسے ڈر کے مارے یہ نہ بتا سکے کہ لڑکا مر گیا، کیونکہ اس نے کہا کہ جب وہ لڑکا ہنوز زندہ تھا اور ہم نے اس سے گفتگو کی تو اس نے ہماری بات نہ مانی، پس اگر ہم اسے بتائیں کہ لڑکا مر گیا تو وہ بہت ہی کڑے گا۔ پر جب داؤد نے اپنے ملازموں کو آپس میں پھسپھساتے دیکھا تو داؤد سمجھ گیا کہ لڑکا مر گیا۔ سو داؤد نے اپنے ملازموں سے پوچھا، کیا لڑکا مر گیا؟ انہوں نے جواب دیا، مر گیا۔ تب داؤد زمین پر سے اٹھا اور غسل کر کے اس نے تیل لگایا اور پوشاک بدلی، اور خداوند کے گھر میں جا کر سجدہ کیا۔ پھر وہ اپنے گھر آیا، اور اس کے حکم دینے پر انہوں نے اس کے آگے روٹی رکھی اور اس نے کھائی۔ تب اس کے ملازموں نے اس سے کہا، یہ کیسا کام ہے جو تو نے کیا؟ جب وہ لڑکا جیتا تھا تو نے اس کے لیے روزہ رکھا اور روتا بھی رہا، اور جب وہ لڑکا مر گیا تو نے اٹھ کر روٹی کھائی۔ اس نے کہا کہ جب تک وہ لڑکا زندہ تھا میں نے روزہ رکھا، اور میں روتا رہا، کیونکہ میں نے سوچا کیا جانے خداوند کو مجھ پر رحم آ جائے کہ وہ لڑکا جیتا رہے۔ پر اب وہ مر گیا، پس میں کس لیے روزہ رکھوں؟ کیا میں اسے لوٹا لا سکتا ہوں؟ میں تو اس کے پاس جاؤں گا
पर वो मेरे पास नहीं लौटने का। फिर दाऊद ने अपनी बीवी बैतसबा को तसल्ली दी और उसके पास गया और उससे सोबत की और उसके एक बेटा हुआ, और दाऊद ने उसका नाम सुलेमान रखा, और वो खुदावंद का प्यारा हुआ। और उसने नातिन नबी की मारिफत पैगाम भेजा, सो उसने उसका नाम खुदावंद की खातिर यदि यदा रखा। और योआब बनी अम्मोन के रब्बा से लड़ा और उसने दारुल सल्तनत को ले लिया। और योआब ने कासिदों की मारिफत दाऊद को कहला भेजा कि मैं रब्बा से लड़ा और मैंने पानियों के शहर को ले लिया। पस अब तू बाकी लोगों को जमा कर और इस शहर के मुकाबिल खैमाजन हो और इस पर कब्जा कर ले, ता न हो कि मैं इस शहर को सर करूं और वो मेरे नाम से कहलाए। तब दाऊद ने सब लोगों को जमा किया और रब्बा को गया और उससे लड़ा और उसे ले लिया। और उसने उनके बादशाह का ताज उसके सिर पर से उतार लिया। उसका वजन सोने का एक कंतार था और उसमें जवाहिर जड़े हुए थे। सो वो दाऊद के सिर पर रखा गया और वो उस शहर से लूट का बहुत सा माल निकाल लाया। और उसने उन लोगों को जो उसमें थे बाहर निकालकर उनको आरों और लोहे के हींगों और लोहे के कुल्हाड़ों के नीचे कर दिया और उनको ईंटों के पजावे में से चलवाया। और उसने बनियमून के सब शहरों से ऐसा ही किया। फिर दाऊद और सब लोग यरूशलेम को लौट आए।